स्टार्ट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे सजाद काज़मी कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट में दो बड़े सूबों के हवाले से इंतखाबात जो मुलतवी किए गए इलेक्शन कमीशन की तरफ से, उनके हवाले से समाअत हुई और इस समाअत में क्या कुछ हुआ और वो जो उज़र पेश किए गए इलेक्शन कमीशन की तरफ से तीन, जिसमें दाखिला के हवाले से, नफरी का और फ़ौज के हवाले से और साथ साथ फ़ंड्स के हवाले से जो उज़र पेश किए गए, उसको कैसे जो है डिस्कस किया गया, वो तमाम का तमाम जो है अहवाल आपके सामने रखूँगा। इस केस की समाअत जो है चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने की थी और इस समाअत में जो है वो नए जो अटर्नी जनरल लगाए हैं हुकूमत ने, मंसूर अवान, वो पेश हुए, साथ साथ फ़ारूक एचनाई जो कि तमाम की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को रिप्रेजेंट कर रहे थे, और इस तरह बैरिस्टर अली ज़फ़र जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे थे, वो इस केस में जो है पेश हुए। और इसमें जो स्टार्ट हुआ तो फ़ौरन जो चीफ जस्टिस की तरफ से ये कहा गया कि हम इस केस को लंबा नहीं करना चाहते और इस केस में जो है हमने ये देखना है कि क्या इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है कि वो जो शेड्यूल है उसको मुअत्तल करके इलेक्शन मुलतवी कर सकता है या नहीं, और अगर कर सकता है तो उसके बाद केस की मज़ीद जो समाअत वो करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। ये मेन चीज़ रखी गई सामने। और उसके बाद ये वर्डिक्ट जो है, रिमार्क्स जो हैं वो दिए गए, उसमें ये कहा गया कि अगर सियासी दर्जा हरारत बढ़ता है तो उसके साथ साथ सूरत हाल ख़राब होती है। और इसके बाद फ़ारूक एचनाई जो है उनकी तरफ से ये कहा गया कि पॉलिटिकल पार्टी जो है वो तमाम की तमाम इस तमाम के मुद्दे में जो है, इस मुद्दे में, इस केस में जो है स्टेक होल्डर हैं, उन सबको जो है सुना जाए ताकि तमाम पार्टीज़ का जो है मौक़िफ़ वो सामने आ जाए। जस्टिस जमाल मंदोखेल की तरफ से ये कहा गया कि आप पार्लियामेंट में ये जाकर क्यों नहीं बताते, ये पार्लियामेंट में क्यों नहीं बात करते। और अटर्नी जनरल की तरफ से जो है ये एक 1 मार्च का जो डिसीजन है उसके हवाला देने की कोशिश की गई, जिस पर फ़ौरन जस्टिस जमाल मंदोखेल ने जो है ये कहा कि हम फ़िलहाल ये देख रहे हैं कि इलेक्शन मुलतवी किए जा सकते थे, जो शेड्यूल मुअत्तल किया गया इलेक्शन कमीशन की तरफ से, या नहीं। जो आप मामला बताना चाह रहे हैं उसको हम अलग से जो है डिस्कस कर सकते हैं। पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो लॉयर हैं फ़ारूक एचनाई, उनकी तरफ से ये कहा गया कि आप हमें वक्त दे दें, मुझे वक्त दे दें ताकि मैं इसकी तैयारी करके आता हूँ, जिस पर फ़ौरन चीफ जस्टिस की तरफ से ये कहा गया कि आप तो एक सीनियर वकील हैं, आपके दिल में सारे केस होने चाहिए, आपको तो हर चीज़ का पता है। और उसके बाद जो चीफ जस्टिस हैं उनकी तरफ से ये कहा गया कि दो इख्तलाफी जो जजेस का जो नोट्स है आजकल डिस्कस हो रहा है, उस हवाले से मैंने भी काफ़ी कुछ सुना है और मैंने भी वो पढ़ा है। और उनकी तरफ से ये कहा गया कि वो जो मामला है वो जो जजेस हैं वो डायरेक्टली इस केस से लिंक नहीं है, और ये उनकी तरफ से कहा गया। और साथ साथ ये कहा गया उनकी तरफ से कि जो फैसला आएगा उसमें मेजॉरिटी मैटर करेगी कि मेजॉरिटी किस तरफ जो है वो टेंड हो रही है। उसके साथ साथ उनकी तरफ से ये कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट सिर्फ़ और सिर्फ टेक्निकल मामला तक लिमिट नहीं है। ये उनकी तरफ से वाज़ेह तौर पर कह दिया गया है कि सिर्फ़ और सिर्फ टेक्निकल मामला पर जो है सुप्रीम कोर्ट वो लिमिटेड नहीं है, जबकि केस के हवाले से जो फ़ैसला आएगा उसमें मेजॉरिटी देखना पड़ेगा, और जो मेजॉरिटी है वो हमारा मामला है, उसमें हम खुद देखेंगे। और ये कहा गया कि हमने ये देखना है कि इलेक्शन कमीशन की क्या हदूद हैं, उसके क्या राइट्स हैं, और ये चीज़ देखने के लिए ही ये समाअत जो है वो हो रही है। चीफ जस्टिस की तरफ से ये भी रिमार्क्स में कहा गया कि शुरू में जो रिमार्क्स दिए गए उसमें ये कहा गया कि पॉलिटिकल रिफ्ट जो है वो बढ़ चुकी है, सियासी रैंगलिंग जो है वो बहुत ज़्यादा चल रही है, साथ साथ जिसकी वजह से इकोनॉमिक सिचुएशन आपके सामने है कि बिगड़ रही हैं, और आटे के असूल के लिए जो है लाइनों में लोगों को, शहरियों को जो है लगना पड़ रहा है। उसके सामने जो वाक़यात हो रहे हैं वो भी आपके सामने हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील बैरिस्टर अली ज़फ़र की तरफ से ये जो है ये जो है रिमार्क्स दिए, उसकी तरफ से ये दलाल दिए गए कि इलेक्शन जो है मुलतवी किए जाते हैं, उसके बाद मसाइल तो बढ़ेंगे, तो इलेक्शन वक्त पर हों तो ये मसाइल जो हैं उनके नुमाइंदे जो है अवाम के वो हल कर सकते हैं। और जस्टिस अमीन की तरफ से ये कहा गया कि ECP को अब ये देखना है कि वो शेड्यूल एडजस्ट कर सकती है, लेट नहीं कर सकती। तो इलेक्शन कमीशन की तरफ से शेड्यूल एडजस्ट करना चाहिए था, लेकिन उन्होंने शेड्यूल को ही मनसूख कर दिया है। जस्टिस जमाल मंदोखेल की तरफ से ये रिमार्क्स भी दिए गए कि 90 रोज़ के अंदर जो है जो इलेक्शन होना है, लेकिन अभी 90 रोज़ भी इख्तिताम होने को है, लेकिन जो लॉ है उसको अबाइड नहीं किया जा रहा, उसके ऊपर अमल पैरा जो है वो कोई भी अमल पैरा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। जिस पर जस्टिस एजाजुल एहसन की तरफ से ये कहा गया कि अगर 90 रोज़ से लेट होते हैं इंतखाबात, तो इस हवाले से प्रेसिडेंट जो है वो डेट उसको देना चाहिए थी, लेकिन साथ साथ क्या इलेक्शन कमीशन भी इस हवाले से डेट जो है वो दे सकता था। अगर इलेक्शन के हवाले से जो डेट है वो क्या सदर ही दे सकता था या इलेक्शन कमीशन जो है वो भी दे सकता था, ये देखना है। और उनकी तरफ से ये कहा गया कि इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 58 के तहत जो इलेक्शन है वो 90 रोज़ से लेट नहीं हो सकते, जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील की तरफ से ये कहा गया कि आर्टिकल 220 ये कहता है कि तमाम के तमाम जो इदारे हैं वो इलेक्शन कमीशन को असिस्ट करने के पाबंद हैं साफ़ और शफाफ इंतखाबात को लेकर के।
تو اب وہ ادارے جو کہ سپورٹ نہیں کر رہے ان کے خلاف تو آرٹیکل 5 لگنا چاہیے تھا، اب کیوں وہ آرٹیکل 5 جو ہے اس کی کارروائی نہیں ہو پا رہی؟ ججز جو ساتھ ساتھ اس کے بعد جو بڑی مزے کی جو دیکھنے میں آیا چیزیں یہ سچویشن ہوئی کہ تمام کے تمام وہ عذر جو کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے دیے گئے اور اس کے وہ معاملہ جو ہے وہ زیر بحث آیا، جس میں یہ چیف جسٹس کی طرف سے بتایا گیا کہ کے پی کے میں آپریشن چل رہا ہے، سب سے زیادہ آپریشن جو ہے کے پی کے میں ہوئے ہیں، پنجاب میں 61، سندھ میں 367 اور کے پی کے میں 1245 جو ہیں آپریشن مختلف جو ہے ہوتے رہے ہیں۔ اور یہ بھی ان کی طرف سے کہا گیا کہ ترکی میں زلزلہ آیا ہے بہت شدید اور بہت زیادہ نقصان بھی ہوا ہے، اکنامک سچویشن بھی ان کی خراب ہوئی اور اس کے بعد سیاسی درجہ حرارت بھی بڑھا، اس کے بعد انہوں نے الیکشن کا جو ہے اعلان کیا، تو وہاں پر الیکشن ہو سکتے ہیں تو یہاں پر کیوں نہیں ہو سکتے؟ پی ٹی آئی کے لائر کی طرف سے یہ کہا گیا کہ ایشو اگر جن علاقوں میں تھا وہاں پر جو ہے الیکشن سسپینڈ کیے جا سکتے تھے، تمام کے تمام الیکشن جو ہیں وہ سسپینڈ کرنا جو ہے وہ سمجھ نہیں آتا۔ چیف جسٹس کی طرف سے یہ ریمارکس دیا گیا کہ اگر ایمرجنسی ہو، ایمرجنسی کے بعد ہی جو ہے الیکشن پوسٹ پون ہو سکتے ہیں، الیکشن ملتوی ہو سکتے ہیں، تو کیا اس وقت ایمرجنسی چل رہی ہے؟ جس پر پاکستان تحریک انصاف کے وکیل کی ان کی طرف سے فوری طور پر یہ کہا گیا ایبسولوٹلی ناٹ، جس کے بعد فوری ایک کہکا بھی جو ہے وہ کورٹ روم میں سننے کو آیا، جس میں یہ کہا گیا چیف جسٹس کی طرف سے کہ آپ نے یہ جو ہے کسی اور کے معاملے میں بھی جو ہے وہ کہا تھا۔ جسٹس جمال مندوخیل کی طرف سے یہ کہا گیا کہ ای سی پی نے تمام کا تمام جو معاملہ ہے، تمام جو بال ہے الیکشن سے متعلق وہ گورنمنٹ کو دے دی ہے، حکومت کی جو ہے طرف پھینک دی ہے، اب حکومت کو اس معاملے میں فیصلہ کرنا ہی ہے۔ الیکشن کمیشن جو ہے اس کی طرف سے ان کے جو وکیل تھے، جو ان کی حکام تھے، ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ ہمیں ٹائم دیا جائے تاکہ ہم تمام کی تمام دستاویزات جو کہ ہماری مختلف اداروں سے گفت و شنید ہوتی رہی ہے اور ان کی طرف سے جو جوابات آتے رہے ہیں وہ اب تک جو ہے پہنچائے جائیں، جس پر یہ کہا گیا جو ہیں ججز ان کی طرف سے یہ ریمارکس دیا گیا کہ آپ کو زیادہ ٹائم نہیں دے سکتے، آپ کل تک اس کو لے کر آئیں۔ اٹارنی جنرل کی طرف سے یہ کہا گیا کہ ہمیں فورسز کا کہا گیا تھا الیکشن کمیشن کی طرف سے، اور جو فورسز ہیں آپریشن مختلف جگہوں پر ہو رہے ہیں، اس وجہ سے وہ فورسز نہیں دے پائے، اور 3,53,000 کے قریب 2 صوبوں میں انتخابات کے لیے نفری اضافی مانگی گئی ہے جو کہ ہم پرووائڈ نہیں کر پا رہے۔ پولنگ اسٹیشن بھی انکریز کرنے کا کہا گیا، اور فنڈز کے حوالے سے بھی کہا گیا جو کہ آپ کے سامنے ہے کہ اکنامک سچویشن اس طرح نہیں ہے کہ ہم جو ہے فوری طور پر الیکشن میں جو ہے وہ جا سکتے ہیں۔ جسٹس منیب کی طرف سے بڑا دلچسپ ریمارکس اس کے بعد دیکھنے میں آئے کہ ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ 20 ارب جو ہے کیا حکومت وہ کلیکٹ نہیں کر پا رہی؟ ایک آئینی ذمہ داری کو پورا کرنے کے لیے کیا الیکشن جو ہے وہ امپورٹنس نہیں ہے اس حکومت کے لیے؟ اور ان کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ جو وفاق ہے اس کا کام ہے صوبوں کو اسسٹ کرنا، کیوں وفاق جو ہے وہ اسسٹ نہیں کر پا رہا؟ اٹارنی جنرل کی طرف سے یہ کہا گیا کہ 18ویں ترمیم کے بعد صوبے جو ہے اپنا کام خود کریں گے۔ اس کے بعد یہ کہا گیا ججز کی طرف سے کہ کام تو خود کریں گے، کیا الیکشن صوبائی معاملہ ہے یا وفاقی معاملہ ہے؟ اگر وفاقی معاملہ تو وفاق کیوں سپورٹ جو ہے وہ صوبوں کو اب تک نہیں کر رہی؟ لیپ ٹاپ کے نام کے اوپر جو ہے جسٹس منیب کی طرف سے یہ کہا گیا کہ لیپ ٹاپ کے نام کے اوپر اگر 10 ارب جو ہے وہ ریلیز کیے جا سکتے ہیں تو الیکشن جو کہ ایک آئینی ذمہ داری ہے اس کے لیے 20 ارب حکومت کیوں مینیج نہیں کر پا رہی؟ اور یہ اس کے فوراً بعد جو ہے فواد چودھری وہاں پہ موجود تھے، ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ حکومت جو ہے ڈیولپمنٹ کے نام کے اوپر اپنے اراکین جو ہیں جو پارلیمنٹ کے ان کو کافی خطیر اماؤنٹ جو ہے وہ دے رہی ہے، جس پر جسٹس منیب کی طرف سے یہ کہا گیا کہ یہ جو فنڈز کی ریلیز کی جا رہی ہے یہ تو وائلیشن کی جا رہی ہے، اور کیا اس میں آئی ایم ایف کی شرائط جو ہے وہ دیکھنی نہیں جا رہی، کہ آئی ایم ایف کی شرائط اس میں وہ پامال نہیں ہو رہی؟ اور جس پر یہ کہا گیا ان کی طرف سے ساتھ ساتھ کہ اب کیا گارنٹی ہے کہ اکتوبر میں ہماری معاشی صورتحال اس حد تک بہتر ہو جائے گی کہ ہم اس میں انتخابات کے لیے جا سکیں گے؟ کیا اس وقت اس کی حوالے سے کوئی گارنٹی دی جا سکتی ہے؟ اگر اکتوبر میں بھی انتخابات نہ ہو سکے تو پھر کیا ہوگا؟ اس کے بعد یہ ان کی طرف سے ریمارکس بھی دیے گئے کہ ملک کو دہشت گردوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا ہے، آرم فورسز کا کام ہے، وہ حکومت کے ماتحت ہیں، ان کا کام ہے کہ حکومت کی جو احکامات ہیں ان کو مانا جائے، تو وہ کیسے ڈیوٹی از ڈیوٹی اس کو کیسے وہ چھوڑ سکتے ہیں؟ اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ حکومت اختیار رہے کسی وقت بھی انتخابات جو ہیں اس کے لیے ہم احکامات جو ہیں وہ دے سکتے ہیں۔ یہ سامنے یہ پوری سچویشن ہے آپ کے سامنے، جس میں جو تینوں بڑے عذر جو پیش کیے گئے الیکشن کمیشن کی طرف سے، ایک مین عذر یہ تھا کہ فنڈز ہمیں جو ہے نہیں مل پا رہے معاشی صورتحال کے لے کر کے، جس کا جواب دیا گیا ججز کی طرف سے، اور یہ بھی ان کی طرف سے ایک بتایا گیا کہ اگر آپ کے پاس فنڈز پورے نہیں ہو رہے تو کیوں نہ ہم ججز کی بھی کٹوتی کرتے ہیں تنخواہوں میں، اور آپ بھی کٹوتی کریں اور اس طرح پورے کر کے آئینی ذمہ داری کو پورا کرتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو فورسز کے حوالے سے یہ کہا گیا کہ فورسز جو ہیں ماتحت ہیں حکومت کے، تو اگر وہ اپنی ذمہ داری نہیں ادا کر پا رہی تو حکومت کا کام ہے ان کو ذمہ داری ان سے لینا،
اور اس کے بعد جو داخلہ کے حکام ہیں اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف آپریشن چل رہے ہیں اس کا والا بھی چیف جسٹس نے واضح طور پر کیا ہے کہ یہ دے دیا کہ پورے ملک میں مختلف صوبوں میں جو ہے وہ آپریشن ہوتے رہے ہیں، مختلف ادوار میں ہوتے رہے ہیں، تو کیا ایسے انتخابات روک دیے جائیں گے؟ اب یہ ساری کی ساری سچویشن آپ کے سامنے ہے، جس میں اب یہ نظر آ رہا ہے کہ جو متنازع بنانے کی کوشش کی گئی تھی پی ڈی ایم کی طرف سے عدلیہ اپنے دفاع بھی کرے گی، اور جو عینی ذمہ داری ہے جس کو لے کر کے پٹیشن دائر کی گئی تھی سپریم کورٹ میں، اب اس کو لے کر کے جو کافی اگریسو نظر آتی ہیں عدلیہ بھی، اور عدلیہ اس کو ذمہ داری کو اب وہ وقت دور نہیں کہ جلد اس کو ادا بھی کرے گی، اور ممکنہ طور پر ہو سکتا ہے کہ ایک دو سماعت کے بعد اس کیس کا فیصلہ آ جائے، اور ہو سکتا ہے کہ انتخابات کے حوالے سے اب بہت جلد جو ہے تاریخ دے دی جائے۔ اب یہ ساری چیزیں سماعت اب تک کی، نیکسٹ سماعت میں کیا ہوتا ہے اس حوالے سے میں آپ کو مزید انفارمیشن لے کر آؤں گا، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔